बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम जी। अनीला आप सबको बहुत ज़्यादा खुश आमदीद कहती है और उम्मीद करती है कि आप सब लोग बहुत खैरियत से होंगे, और दुआ है मेरी कि आप हमेशा खैरियत से रहें। आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं एक टीवी प्रोग्राम देख रही थी जिसमें बताया गया था कि हमारे जितने भी लोग हैं, हमारे बहन भाई बच्चे जितने भी हैं, सब डेली बेसिस पे डिफरेंट किस्म की बीमारीज़ में जो है वो मुब्तला हो रहे हैं। और इसकी क्या वजह है? इसकी वजह है आपकी रूटीन, आपकी डेली रूटीन और आपकी खुराक, जो ग़िज़ा आप लेते हैं उसके बारे में बताया गया है कि वो आपके कैसी लेते हैं, और नाक़स ग़िज़ा ले रहे हैं आप सब लोग, जिसकी वजह से आप हर रोज़ नई से नई बीमारी में मुब्तला हो रहे हैं। डॉक्टर के पास जाते हैं एक बीमारी को ठीक करवाने, तो दूसरी बीमारी साथ लेकर आते हैं। उस जो मेडिसन आप लेते हैं, जो डॉक्टर्स आपको मेडिसन देते हैं, उससे आपकी ये बीमारी, एक बीमारी जिस मतलब पर्पस के लिए आप वो मेडिसन ले रहे हैं, वो तो बीमारी ठीक हो जाती है, लेकिन उसके साइड इफ़ेक्ट इतने होते हैं कि आप एक दूसरी नई बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। तो ये बहुत डेंजरस है। इतनी मेडिसिन लेना भी ठीक बात नहीं होती। स्टमक जो है बहुत वीक हो जाता है और स्टमक की डिफरेंट किस्म की डिज़ीज़ में मुब्तला इंसान हो जाता है। आइए डॉक्टर के बग़ैर ज़िंदा रहने के लिए, आइए डॉक्टरों के बग़ैर ज़िंदा रहने की कोशिश करें। आइए डॉक्टरों के बग़ैर ज़िंदा रहने की कोशिश करें, मगर कैसे, ये मैं आज के अपनी इस वीडियो में आपको बताऊंगी। इस्लामिक मेडिकल साइंस कुरान बताता है, इंसानी सेहत का जो राज है कुरान की आयत में महफूज है। इंसानी तारीख़ की सबसे सनसनीखेज़ तहकीक जिसे पढ़कर हम सब बीमारी से बच सकते हैं, वो भी आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। मिस्र के एक डॉक्टर है, डॉक्टर हमाद फ़हमी, जो कि एक माहिर ग़ज़ायात भी हैं, और जो लोग मोटापे के में मुब्तला होते हैं उनके ख़ास मालिश भी शुमार होते हैं। उन्होंने अपने एक टीवी इंटरव्यू में बताया कि इंसानी सेहत का राज कुरान पाक की 3 आयत में छुपा हुआ है। ओनली 3 आयत में। अगर आप इन आयत को समझें, इन पर अमल करें, आपको डॉक्टर्स के पास जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो आयत क्या है आज मैं आपसे डिस्कस करूंगी, आपको बताऊंगी जी। पहली जो आयत है इसका तर्जुमा मैं आपको बताती हूँ। खाओ पियो मगर हद से ज़्यादा तजावज़ मत करो। ये पहली आयत है। यानी कि आप जितना मर्ज़ी खाएं, लेकिन इतना खाएं कि उसकी लिमिट क्रॉस नहीं होनी चाहिए। खाने पीने की एक लिमिट होनी चाहिए, ठीक है जी, एक लिमिट होनी चाहिए, क्योंकि इस लिमिट को जगह अगर आप क्रॉस करेंगे तो फिर जाहिर बात है आप डिफरेंट किस्म की बीमारीज़ में जो है वो मुब्तला हो जाएंगे। अच्छा जी, और असल चीज़ जिससे मना किया गया है वो है हद से ज़्यादा तजावज़ करना। आपकी लाइफ में कोई भी काम हो, अगर उसको हद से ज़्यादा तजावज़ कर जाएंगे तो वो आपके लिए नुकसानदेह साबित होगा। इसी तरह खाना पीना है, आप हमेशा उतना खाएं जितना आपको भूख है, और अभी पेट को ऐसा फुल मत करें कि आपसे फिर उठा ही ना जाए। थोड़ी सी भूख रहने दें। ये सबसे बड़ा इंसानी सेहत का राज है। अगर आप इस तरह कोई भी चीज़ खाएं, खाना खाएं, फ्रूट खाएं, कुछ भी खाएं। अच्छा जी, और दूसरी ये है, बहुत इम्पोर्टेंट आयत है जिसका तर्जुमा मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। वो ये है, और पानी से हर जिंदा चीज़ पैदा की गई है, और पानी से हर जिंदा चीज़ पैदा की गई है। तिब्बी मियार के मुताबिक हर शख्स अपने वज़न के हर 1 किलो पर 30 मिलीग्राम पानी पिए।
یعنی کہ پانی انسانی صحت کے لیے اتنا ضروری ہے کہ ہر انسان اپنے وزن کے مطابق پانی پیے. 30 ملی گرام اس کو پانی پینا چاہیے. مثلاً اگر کسی کا وزن جو ہے 70 کلو ہے تو وہ 70 × 30 یعنی 2100 ملی گرام پانی پیے ڈیلی بیسس پہ. ٹھیک ہے جی. اور اس کے علاوہ 8 گلاس پانی ہر حال میں آپ کو ڈیلی پینا ہے. اگر یہ آپ اپنی روٹین بنا لیں تو آپ ہر بیماری سے بچ سکتے ہیں اور ڈاکٹروں کے پاس جانے سے آپ کو ضرورت ہی نہیں محسوس ہوگی کہ آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں. یہ جو پانی ہے جگر، گردوں اور دل کی اچھی کارکردگی کے لیے بہت ضروری ہے. آپ کو پتہ ہے کڈنیز کے لیے پانی پینا بہت ضروری ہے. آپ کے ہارٹ فنکشنز کے لیے پانی پینا بہت ضروری ہے. آپ کے لیور کے لیے پانی بہت ضروری ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ پانی کو ایک دوائی سمجھ کے بھی پئیں تو اس سے اچھا ٹونک میرا نہیں خیال کوئی اور ہوگا. اچھا جی. اور تیسری جو سب سے امپورٹنٹ ہے جو ہم اکثر بھول گئے ہیں، تیسری آیت جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہے جس کا ترجمہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، وہ یہ ہے: اور رات کو پردہ پوش اور دن کو معاش کا ذریعہ بنایا ہے. مطلب رات سونے کے لیے اور دن کام کرنے کے لیے بنایا ہے. لیکن یہ آج کل اس کے الٹ ہو رہا ہے. ہم راتوں کو سوتے ہیں اور راتوں کو جاگتے ہیں اور دن میں سوتے ہیں، جو کہ انسانی صحت کے لیے انتہائی ڈینجرس ہے. آپ اپنی ایک روٹین بنائیں کہ رات کو اپنے مقررہ ٹائم پر سونا ہے اور صبح اٹھنا ہے، صبح فجر کی نماز پڑھنی ہے اور اپنے دن کا آغاز کرنا ہے، اپنے سارے کام کرنے ہیں، اور رات کو 9 یا 10 بجے آپ نے بیڈ پر چلے جانا ہے. دیکھیں یہ ہے وہ طریقہ جو اسلامی طرز زندگی کے مطابق ہے، جس کا ہمیں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، جو ہم بھلا چکے ہیں. یہ 3 آیات جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، اگر ہم اس پر عمل کرنا شروع کر دیں، آپ یقین جانیے کہ ہمیں ڈاکٹرز کے پاس جانے کی بالکل ضرورت محسوس نہیں ہوگی اور ہم بہت ہیلدی ہو جائیں گے. ہم سب کچھ کھا سکتے ہیں، ہمیں ڈائٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. نہ ہم یہ اوائڈ کر سکتے ہیں کہ جی ہم نے یہ چیز نہیں کھانی، ہم نے وہ نہیں کھانی، یہ ڈینجرس ہے، وہ ڈینجرس ہے. آپ ہر چیز کھائیں لیکن حد سے زیادہ تجاوز نہ کریں. پانی آپ نے 8-9 گلاس ڈیلی پینے ہیں. اور نمبر 3، آپ نے رات کو اپنے ٹائم کے مطابق سونا ہے. 9 یا 10 بجے آپ کو بیڈ پہ ہونا چاہیے اور صبح فجر کے ٹائم اٹھنا چاہیے. آپ یقین کریں اس سے بہترین نسخہ آپ کو کوئی اور نہیں بتائے گا جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ آج شیئر کیا. اگر آپ اس پر عمل کرتے ہیں 1 مہینے کے اندر آپ دیکھیے گا آپ بہت سی بیماریوں سے بچ جائیں گے. اور آپ اگر کوئی میڈیسن لے رہے ہیں تو وہ آپ کو چھوڑنے پڑ جائیں گے، کیونکہ آپ بالکل پرفیکٹ ہو جائیں گے. آپ کو کسی چیز کی کوئی ضرورت محسوس نہیں ہوگی اگر آپ یہ صرف 3 چیزوں پر عمل کر لیں جو میں نے آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا. تو میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، اور یہ بھی امید کرتی ہوں کہ آپ اس پر ضرور عمل کریں گے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے. اور اگر آپ نے عمل کیا انشاءاللہ مکمل صحت یابی آپ کو نصیب ہوگی اور آپ مجھے دعائیں دیں گے انشاءاللہ. کیونکہ میں نے تو جب سے مجھے پتہ چلا ہے کہ میں نے تو اپنی لائف میں یہ چینج کر لیا ہے، اور ماشاءاللہ اللہ نے اتنا کرم کیا ہے کہ مجھے آج تک کبھی سر درد کی بھی کوئی گولی نہیں کھانی پڑی. یہ میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں، یہ میرا رب جانتا ہے. آج تک میں نے کبھی سر درد کی بھی کوئی گولی نہیں کھائی. صرف یہ 3 جو باتیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، آیات کا میں نے ترجمہ شیئر کیا، ان پر میں عمل کرتی ہوں اور مجھے کسی بھی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. میں پرفیکٹ ہوں، ہر لحاظ سے پرفیکٹ ہوں الحمدللہ رب العالمین. اور اگر آپ بھی کریں گے تو انشاءاللہ آپ بھی پرفیکٹ ہو جائیں گے.
تو مجھے 1 مہینہ اس پر عمل کیجیے اور مجھے کامنٹ باکس میں بتائیے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہٹ دا بیل آئیکن، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، اور میری یہ ویڈیو اپنے لو ونس، اپنے پیارے، اپنے فیملی فرینڈز سب کے ساتھ شیئر کیجیے، تاکہ سب کا فائدہ ہو سکے اور سب آپ کو دعائیں دیں، اور کہیں نہ کہیں مجھے بھی دعا میں یاد رکھیں۔ تو جناب پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد۔ انیلا خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔